خدا نہ خواستہ میرے خلاف فیصلہ آیا تو پھر میں اگلا الیکشن کیا میں ہمیشہ کے لیے سیاست چھوڑ دوں گا، لیکن اگر عدالت کے فیصلہ نیازی صاحب آپ کے خلاف آیا تو میں آپ کو یہ طریقہ کہوں گا کہ آپ سیاست چھوڑ دیں، وہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے، لیکن آپ کو میں سب سے بڑا جھوٹوں کا آئی جی کا ٹائٹل دوں گا۔